السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر مقدم ہے آپ کا فدا نامے میں. بلگرام میں سادات زیدیہ کا خانوادہ اپنے شرافت و نجابت, فضل و کمال, علم و حقائق و معارف, خدمت دین و مذہب اور مخلوق خدا کے ظاہری و باطنی اصلاح کے میدانوں میں اپنی ایک نمایاں شان اور آن اور بان رکھتا ہے, اور اس کا ایک خصوصی امتیاز بھی ہے. اس خانوادے کا ایک خصوصی امتیاز یہ بھی ہے کہ ہر دور میں اس خانوادے میں شریعت و طریقت کے جامع شخصیات ظاہر ہوتی رہی ہیں. اسی خانوادے کے عظیم و جلیل شخصیت سند المحققین رئیس المتکلمین صاحب اوصاف کثیرہ و فخر اکابر چشتیہ حضرت میر سید عبد الواحد بلگرامی رحمہ اللہ علیہ کی ذات مبارکہ بھی ہے. آپ اپنے وقت کے امام شریعت و رہبر طریقت تھے. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی علیہ رحمۃ رضوان ارشاد فرماتے ہیں, سید سادات بلگرام حضرت مرجع الفریقین مجمع طریقین حبر شریعت بحر طریقت بقیۃ السلف حجت الخلف سیدنا و مولانا میر سید عبد الواحد بلگرامی رحمہ اللہ علیہ کتاب مستطاب سب سنابل شریف تصنیع بود. عظیم ترین امتیاز کے سب سنابل شریف را حاصل شد ای است کہ بارگاہ محبوب رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم مقبول و منظور شد. بارگاہ مصطفیٰ میں آپ کا مقام و مرتبہ کچھ یوں تھا کہ مولانا آزاد بلگرامی رحمہ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں رمضان المبارک 1135 ہجری میں دارالخلافہ شاہ جہان آباد دہلی میں حضرت شیخ کلیم اللہ چشتی جہاں آبادی علیہ رحمۃ رضوان کی زیارت کی. میر عبد الواحد بلگرامی رحمہ اللہ علیہ کا تذکرہ درمیان میں آیا. شیخ کلیم اللہ چشتی رحمہ اللہ علیہ دیر تک حضرت میر علیہ رحمۃ رضوان کی تعریف کی اور ان کے حالات بیان کرتے رہے, اور فرمایا کہ ایک رات میں مدینہ منورہ میں سونے کے لیے لیٹا, میں نے خواب میں دیکھا کہ میں اور سید صبغت اللہ بروی ساتھ ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس اقدس میں حاضر ہوئے. صحابہ اکرام اور اولیاء اعظام کی جماعت موجود ہے. انہی میں سے ایک ایسا شخص بھی ہے جس کے ساتھ سرکار اقدس مسکرا کر گفتگو فرما رہے ہیں. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہیں. جب مجلس ختم ہی تو میں نے سید صبغت اللہ سے دریافت کیا, یہ کون صاحب ہیں جن کی طرف حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا, یہ میر عبد الواحد بلگرامی رحمہ اللہ علیہ ہیں. آپ کا اسم گرامی میر سید عبد الواحد بلگرامی, لقب سند المحققین. آپ شاہد تخلص فرمایا کرتے تھے. حضرت تاج العلماء علامہ سید محمد میاں قادری برکاتی رحمہ اللہ علیہ کی تحقیق کے مطابق حضرت میر سید عبد الواحد بلگرامی رحمہ اللہ علیہ کی تاریخ ولادت 915 ہجری یا 916 ہجری ہے. ایک قول کے مطابق 912 ہجری بھی ہے. خاندانی روایت کے مطابق آپ نے اپنی ابتدائی تعلیم اپنے والد گرامی سے حاصل کی. آپ اپنے وقت کے بہت بڑے عالم اور صاحب تصنیف بزرگ گزرے ہیں. آپ نے درس نظامی کی معروف کتاب کافیہ کی شرح تا بحث غیر منصرف تصوف کی اصطلاحات میں حل فرمائی. افسوس کہ آپ کے اساتذہ اکرام کے نام ہمیں دستیاب نہیں ہیں. حضرت میر سید عبد الواحد بلگرامی رحمہ اللہ علیہ مخدوم شیخ صفی رحمہ اللہ علیہ کے دست اقدس پر بیعت ہوئے, اور حضرت مخدوم شیخ صفی رحمہ اللہ علیہ کے خلیفہ حضرت حسین سکندر آبادی رحمہ اللہ علیہ نے آپ کو خلافت سے شرف یاب فرمایا. بلگرامی سادات زیدیہ کا خانوادہ آج اپنی ہر طرف منور کرنے پھیلا رہا ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کے قبر انور میں رحمت انوار کی بارشیں نازل فرمائیں, اور ہمیں یوں ہی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. ملتے اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم.